بات ہے، یہ مجبوری کی صورت کس میں جائز ہوگا؟ ایک بہن نے فرمایا ماتھے پر محراب بن جاتی ہے، اس کی کیا شرعی حیثیت ہے اور یہ کیوں بنتی ہے؟ تو مسئلہ یہ ہے کہ جو رگڑ رگڑ کر اپنا ماتھا زمین پر سجدہ ہوں کہ بہت زیادہ زور لگانا چاہیے سجدے میں جاتے ہوئے، بہت ہی زیادہ زور، ان کے مومن یہ جلدی محرابیں بن جایا کرتی ہیں، اور بعض ریاکاری کے وجہ سے بھی کرتے ہوں تو کوئی بعید نہیں ہے کہ جان بوجھ کے ماتھا رگڑا تاکہ اچھا نشان بن جائے، لوگ دور سے دیکھ کے سمجھیں جی نمازی صاحب ہیں. تو بہرحال اس کی کوئی کمال نہیں ہے یہ کہ اپنے پیشانی پہ محراب بنا دی جائے اور خود بخود نکل آئے، تو اس میں کوئی حرج بھی نہیں ہے. دوسرا آپ نے فرمایا کہ اگر بن جائے محراب مثال کے طور پہ تو کیا اس کو ریاکاری کے خوف کی وجہ سے مٹانا درست ہے؟ تو پہلی بات ہے کہ بنے کیوں، آپ اتنے زور سے سجدہ کرتے ہی کیوں ہیں، دباتے ہی کیوں ہیں کہ یہ بنے گی؟ یاد رکھیں جو مسئلہ ہے کہ اتنا پیشانی اپنی دبائیں کہ زمین کی سختی محسوس ہو. میں پہلے بھی اس کو سمجھا چکا ہوں کہ آپ الفاظ کو پڑھنے کے بعد درست نتیجہ کسی عالم یا مفتی سے مشورہ کرنے کے بعد ہی قائم کریں. یہ اگر بالفعل زمین ہے، آپ انگلی لگائیں، میں پوچھتا ہوں اندرا میں کہ سخت ہے، بس یوں ہاتھ رکھ کے آپ دیکھیں کہیں گے سخت ہے، اس کا مطلب ہے ہاتھ رکھتے ہی آپ کو سختی محسوس ہو گئی، اور یہی تو شریعت کی ریکوائرمنٹ تھی کہ آپ پیشانی اتنی دبائیں کہ زمین کی سختی محسوس ہو. تو جیسے آپ پیشانی رکھیں گے سختی محسوس ہو گئی، تو اس کا مطلب مزید دبانے کی کوئی حاجت نہیں ہے. لیکن اس کے باوجود دیکھا یہ گیا ہے کہ وہ زمین پر سجدہ کر رہے ہیں لیکن اتنی سختی سے دباتے ہیں کہ لگتا ہے زمین کے اندر جانے کی کوشش ہے، بورنگ ہو رہی ہے. یہ غلط طریقہ کار ہے. کس نے کہا کہ اتنا رگڑ کے سجدہ کریں، اتنا دبا کے سجدہ کریں اور اپنے آپ کو بے جا اذیت میں مبتلا کریں؟ بلکہ اس پہ المیہ اور یہ ہے، مزید یہ ہے کہ دوسرے کو اگر اس طرح نرمی کے ساتھ سجدہ کرتے دیکھیں تو اس پہ الزام تراشی کرنا کہ اس کو مسئلہ معلوم نہیں ہے، دبا کے سجدہ کرنا چاہیے. کہاں دبا کے کرنا ہے کہاں نہیں، اس کی صحیح مطلب معلومات حاصل کرنا ضروری ہے. اگر یہ نشان پڑھی جائے تو کوئی ضرورت نہیں ہے کہ اس کو مٹانے کے لیے سعی کریں، کوششیں کریں، اس کو اسی حالت میں چھوڑ دیں. بھائی نے فرمایا کہ کچھ سود کی رقم، پہلی بات